अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। मैं इरफान डार हूँ। अब जब मैं आपसे मुखातब हूँ इस वक्त, तो मैं मसनूई लाइटों के ज़रिए आपसे जो है वो मुखातब हूँ जनरेटर के ज़रिए, क्योंकि पूरे मुल्क में आपने देखा होगा और सुना भी होगा, क्योंकि सोशल मीडिया भी जो है वो इस वक्त बंद है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया तो वैसे ही बंद है। तो पूरे मुल्क में एक बिजली का ब्रेक डाउन जो पिछले 12 से 14 घंटों के दौरान आया हुआ है, उसमें जो फ़नी ख़राबी की वजह से जो है, जो हुकूमती ज़राए बता रहे हैं तो फ़नी ख़राबी की वजह से है ब्रेक डाउन जो है वो पिछले 14 घंटे से मुल्क में जारी है। और कुछ इलाकों में बिजली है, तो ज़्यादातर इलाकों में, मुल्क के इलाकों में, बड़े शहरों में, छोटे शहरों में जो बिजली है वो नहीं है। तो जब ब्रेक डाउन हुआ तो ब्रेक डाउन के बाद एक दो घंटे के बाद जनाब मौसूफ वज़ीर बहादुर आए, वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर। तो उन्होंने आते हुए पहला जो है वो इनिशियल जो है वो बयान दिया कि बिजली का जो ब्रेक डाउन है वो टेक्निकल बुनियादों पे। और थोड़ी देर के बाद फिर जनाब दूसरी दफ़ा वज़ीर बहादुर नमदार हुए और उन्होंने कहा कि ये जो ब्रेक डाउन हुआ है, ये बिजली की जो पैदावार है वो उसमें यकदम जो है वो बिजली की पैदावार डाउन हुई और उस वक्त वजह से जो है वो ब्रेक डाउन हुआ है मुल्क में। तो पाकिस्तान का जो बिजली का जो निज़ाम है उसमें सबसे बड़ा जो मसला है, उसकी जो वजह है वो ये है कि पाकिस्तान का जो तरसीली निज़ाम है बिजली का, वो फरसूदा और पुराना तरसीली निज़ाम है। इस पे थोड़ा सा काम हर हुकूमत आती है, थोड़ा सा काम करती है, पहली प्रायोरिटी पे वो काम समझ के करते हैं, लेकिन थोड़ा सा काम होता है और उसके बाद फिर जो है वो ये ठप हो जाता है। तो पाकिस्तान एक एटमी मुल्क है और पाकिस्तान को ये नहीं पता चल रहा कि उसके सिस्टम में ख़राबी किस जगह पे है। तो हमें चाहिए कि जो एक्सपर्ट लोग हैं, जो माहिर लोग हैं, उनको हम आगे लाएं और उनको आगे ला के जो है वो हर महकमे में और हर वजारत में जब तक एक्सपर्ट लोग आके नहीं बैठेंगे तो आपका पाकिस्तान ऐसे ही चलता रहेगा। और इसका जो निज़ाम है, जैसे रवायती पोलिटिकल सियासी पार्टियों का जो निज़ाम है वो फरसूदा और पुराना है, तो इसी तरह पाकिस्तान का जो निज़ाम भी है वो भी फरसूदा और पुराना और बैठ गया है पाकिस्तान का जो है वो निज़ाम। तो अब 3 रुकनी कमेटी बना दी गई है इस मसले पे, है इसकी फ़नी ख़राबी को ढूंढने के लिए। पिछली अदवार की तरह अब भी ऐसा ही होगा कि एक कमेटी बना दी जाएगी और वो फ़ाइलों की नज़र हो जाएगी, उसकी रिपोर्टें सारी। इस हुकूमत के दौर में ये दूसरी से तीसरी दफ़ा है, क्योंकि 3 महीनों में ये दूसरी दफ़ा हुआ है ब्रेक डाउन। और मैं आज एक वीडियो देख रहा था जिनमें इनके वज़ीर मोहतरम जो वज़ीर मनसूबा बंदी बने हुए हैं, वज़ीर बहादुर जनाब एहसन इकबाल, वो पीटीआई के दौरे हुकूमत में जब ये ब्रेक डाउन हुआ था तो उसमें ये बातें करते थे कि ये हुकूमत की नाली और नलायकी है, इनसे ये जो है वो बिजली का निज़ाम भी नहीं चल रहा। तो मोहतरम आपके दौरे हुकूमत में ये तीसरी दफ़ा ब्रेक डाउन है 9 महीनों में। तो पीटीआई के दौर में एक दफ़ा हुआ है, ये टेक्निकल फॉल्ट है, ये तो हर हुकूमत में आ सकता है, पीटीआई की हुकूमत में आ सकता है, नवाज शरीफ की हुकूमत में आ सकता है, इवन ये पीडीएम की हुकूमत में तीसरी दफ़ा आया है, एक डिक्टेटर की हुकूमत में भी आ सकता है। ये टेक्निकल फॉल्ट तो हर हुकूमत में आ सकता है, लेकिन टेक्निकल फॉल्ट को ढूंढ कर इसकी जो फ़नी ख़राबी है उसको ढूंढ के मुस्तकिल हल करना ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। और इसी माहौल में आते हैं दूसरी खबर की तरफ कि जो इलेक्शन कमीशन बहादुर है उसने फिर वही किया जो उसको करना था, उसको जो आर्डर मिले हुए थे उसने वही करना था कि सबसे पहले तो ये जो पीडीएम की जो अपोजिशन थी पंजाब असम्बली में, उन्होंने एक प्लानिंग के तहत 2 नाम दिए, एक मोहसन नकवी का और दूसरा चीमा का। दोनों जो है वो नामजद हैं। ऐसे मोहसन नकवी ने जो है वो प्री बारगेन करके 35 लाख की जो है वो नैब के साथ प्री बारगेन की, और प्री बारगेन करके जो मोहसन नकवी ने अपना जो है वो केस ख़त्म किया। और चीमा जो है आपके सामने के नामजद हैं, उन्होंने जेल भी काटी है। तो इन दोनों नामों को पहले तो पीडीएम ने दिया और फिर एक प्लानिंग के तहत उन्होंने जो है वो हुकूमत के जो दिए हुए दोनों नाम थे वो बड़े ज़बरदस्त ब्यूरोक्रेट थे दोनों, तो उनके नामों पे इत्फाक नहीं किया और मामला जो है वो इलेक्शन कमीशन की तरफ जो है वो भिजवाया। तो एक प्लानिंग थी, एक पूरा मनसूबाबंदी के तहत इन्होंने ये ऐसा काम किया कि इलेक्शन कमीशन की तरफ जो है वो हम लेके जाएंगे इसको और इलेक्शन कमीशन से जो है वो अपना वज़ीर आला बनवा लेंगे। तो पीटीआई ने भी बड़ा सख्त रद्द अमल इस पे दिया और पार्लियामेंट का जो फैसला है उसको पार्लिमानी कमेटी के ज़रिए हल करने का जो पीटीआई ने मनसूबा बनाया था, तो वो मनसूबा पीडीएम वालों ने अपने मनसूबे से जो है उसको
راستہ روکنے کی کوشش کی اور اس میں وہ الیکشن کمیشن کے ذریعے وہ کامیاب ہوئے، لیکن کتنا کامیاب ہوتے ہیں یہ آگے چل کے پتہ چلے گا۔ اور پی ٹی آئی نے جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جانے کا اشارہ دیا، پرویز الہی نے بھی سب سے پہلے سپریم کورٹ میں جانے کا اشارہ دیا تھا، اور پرویز الہی صاحب نے اور پی ٹی آئی نے اس کو مسترد کر دیا ہے۔ تو کیونکہ جو ہے وہ پری بارگین کر کے وزیر اعلیٰ بنے ہیں محسن نقوی صاحب، جو وزیر اعلیٰ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب بنے ہیں، انہوں نے پری بارگین کی ہوئی ہے نیب سے۔ تو سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ بھی ہے کہ جو پری بارگین جس نے کی یا جو بھی نیب کے جو ہے وہ کیسوں میں رہا ہے یا جو بھی مطلب کہ پری بارگین کر کے اس نے اپنے کیس معاف کروائے، تو وہ نہ تو کسی سرکاری عہدے پہ رہ سکتا ہے، نہ کسی پبلک کے جو ہے وہ آفس ہولڈر ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو ہے وہ آئینی نکتہ ہے، قانونی نکتہ ہے، اس پہ پی ٹی آئی جو ہے سپریم کورٹ میں جاتی ہے تو کیا بنتا ہے یہ آگے چل کے دیکھا جائے گا۔ ایک اور خبر ہے جی، پی ٹی آئی کے جو 45 جو ہے وہ ممبر قومی اسمبلی جو ہے وہ آج گئے قومی اسمبلی میں، تو ان کو قومی اسمبلی جانے سے روک دیا گیا، کیونکہ قومی اسمبلی کو 3 دن کے لیے قومی اسمبلی اور سینٹ کو جو ہے وہ سیل کیا گیا۔ تو وہ اسپیکر قومی اسمبلی سے ملنے گئے تو ان کو جانے کی اجازت نہیں دی گئی، اور وہ پھر گئے الیکشن کمیشن کے سامنے، انہوں نے دھرنا دیا۔ دھرنا دے کے انہوں نے جناب وہ کافی دیر تک انہوں نے دھرنا دیا، اور پھر کچھ دیر کے بعد جو ہے وہ احمد ڈوگر اور ریاض فتحانہ کو جو ہے وہ اندر بلایا گیا اور ان سے ملاقات کی گئی۔ انہوں نے ایک تحریری جو ہے وہ لکھ کے درخواست دی، ہاتھ کے ساتھ لکھی ہوئی، کہ اگر اسپیکر قومی اسمبلی بھیجتے ہیں اپنا استعفے تو وہ ہمارے قبول نہ کیے جائیں۔ تو یہ انہوں نے وقتی تو ٹال مٹول سے الیکشن کمیشن نے کام لے لیا، لیکن جب اسپیکر قومی اسمبلی الیکشن کمیشن کو جو ہے وہ استعفے بھیجیں گے تو انہوں نے منظور کرنے ہی کرنے، کیونکہ الیکشن کمیشن کا دائرہ اختیار نہیں ہے کہ وہ واپس اسپیکر کو بھیجے اور ان کو جو ہے وہ وجوہات بتائیں۔ انہوں نے اپنے استعفے جو ہے وہ منظور کرنے ہی کرنے، اور جیسا پلاننگ ہے وہ انہوں نے منظور کرنے ہیں، کیونکہ شہباز شریف نے جب اعتماد کا ووٹ لینا تو ان کی کوشش ہے کہ جو 23 کا فگر ہے وہ 23 کے فگر سے نیچے رکھ کے پی ٹی آئی کے جو ہے وہ 25 اور استعفے منظور کیے جائیں، اور جو ہے راجہ ریاض جو ہے وہ اس کو بچایا جائے، جو اس وقت مصنوعی ایک جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر بنا ہوا ہے، قائد حزب اختلاف بنا ہوا ہے، تو اس کو جو ہے وہ بچایا جائے، اور بچا کے جب شہباز شریف اعتماد کا ووٹ لیں گے تو ان کا جو منصوبہ ہے کہ کیونکہ پارلیمانی لیڈر وہ پارلیمانی پارٹی کا جو لیڈر ہے وہ راجہ ریاض بنا ہوا ہے، تو جب سپریم کورٹ کے فیصلے کے تحت پارلیمانی لیڈر کہتا ہے ووٹ دیں تو دینا پڑتا ہے۔ تو ان کی پلاننگ ہے کہ اگر ہمارے کچھ بندے کم ہوئے تو ہم جو ہے وہ ادھر سے ووٹ لے لیں گے۔ تو عمران خان صاحب نے جو ہے وہ 2 وجوہات کی بنیاد پر جو ہے وہ استعفے پی ٹی آئی کے ممبران کو کہا کہ وہ واپس لیں۔ نمبر 1 تو جب اعتماد کا ووٹ لیں تو پی ٹی آئی کے جو ہے وہ ممبران جو ہیں وہ ایک اپنا علیحدہ جو ہے وہ پارلیمانی لیڈر بنائیں جو قائد حزب اختلاف ہوگا پی ٹی آئی کی طرف سے، اور وہ پارلیمانی پارٹی کو گئے تو پھر وہ پارلیمانی پارٹی جو ہے وہ ووٹ نہیں دے سکتی، وہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے ممبر۔ تو ان وجوہات کی بنیاد پر، اور دوسرا آگے چل کے آپ کو خبر دیتے ہیں کہ راؤ انوار جو ہے اس کو آج عدالت نے باعزت بری کر دی ہے۔ راؤ انوار آپ اس کو جانتے ہیں، ایس ایس پی راؤ انوار، اس نے 2 درجن سے زائد اپنے ماتحتوں کے ساتھ مل کے بہت سارے جو ہے وہ پولیس مقابلے کیے ہیں، جن کا لاڈلا ہے، جن کا یہ پپٹ ہے، جن کا یہ جو ہے وہ کٹ پتلی ہے، آپ جانتے ہی ہیں۔ تو ایک نقیب اللہ مسعود قتل کیس میں اس کو 18 جنوری 2018 کو اس کے خلاف اور اس کے بھی درجنوں ماتحتوں کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ اس نے نقیب اللہ مسعود کو قتل کیا، جو ایک ماڈل تھا جنوبی وزیرستان سے اس کا تعلق تھا، تو اس نے قتل کیا تھا، اور قتل کرنے کے بعد اس نے یہ ڈکلیئر کیا تھا کہ یہ تحریک طالبان کا بندہ تھا۔ تو تحریک طالبان نے بھی اس سے لا تعلقی کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ نہ کوئی ہماری جماعت میں شامل تھا اور نہ یہ ہمارا کوئی بندہ تھا۔ تو راؤ انوار نے کس کے کہنے پہ یہ قتل کیا، اور نقیب اللہ مسعود کی بچیاں بھی ہیں اور ان کے والد بھی، یہ کراچی میں رہتے ہیں، تو نقیب اللہ مسعود کے والد بھی جو ہے وہ 2 سال پہلے فوت ہو گئے۔ وہ یہ 5 سال سے جو کیس تھا وہ لگا ہوا تھا، اور بالآخر آج انسداد دہشت گردی کی عدالت نے جو ہے وہ اس پہ فیصلہ سنایا اپنا، اور ان کو باعزت بری کر دیا۔ تو نقیب اللہ مسعود کے والد بھی ہے جو انصاف مانگتے مانگتے وہ جو ہے وہ فوت ہو گئے، اللہ کو پیارے ہو گئے۔ تو یہ پاکستان کا نظام ہے جو آپ کے سامنے ہے، فرسودہ اور پرانا بیٹھا ہوا نظام۔ تو اپنا جو ہے وہ ڈھیر سارا خیال رکھیں، اپنے آنکھیں اور کان جو ہے وہ کھلے رکھیں، اور خبروں پہ آپ بھی نظر رکھیں اور ہم بھی نظر رکھتے ہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اپنے اس چینل کا بھی نئے آنے والی ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔